अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। अभी एक कट्टा खोला था इमरान खान ने, साजिश वाला। अभी वो कट्टा हमने बांधा नहीं और एक और कट्टा उसने खोल दिए। दो कट्टे जी। अब पहले था मेरी हुकूमत अमेरिका ने गिराई है, एस्टेब्लिशमेंट ने गिराई है और अपोजिशन जमातों ने गिराई है, और अब है कि जी मुझे ये कत्ल करना चाहते हैं। यार ये कोई बातें करने वाली होती हैं? इमरान खान, रात को तुमने जलसे में इतना जज्बाती माहौल बना दिया है। यकीन करो कि मैंने भी कहा था कि मुझे इनके ऊपर अब तरस आ रही है। ठीक है, बात यह है कि जो भी सियासी लीडर है ना दुनिया में पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, पूरी दुनिया में सबकी जान को खतरा है। ये तेरे साथ जो सीधा टली फिरता है वो कहता है जी मेरे ऊपर 4 खुदकुश हमले हो चुके हैं और मैंने लाशें उठाई हैं। ठीक है, वो तेरे मुकाबले में तो वो लीडर नहीं है ना, तो उसके ऊपर हमले हुए हैं। परवेज मुशर्रफ के ऊपर हमले हुए हैं। ये सारे, आपको क्या ख्याल है कि मरियम नवाज को थ्रेट नहीं है? तेरे बंदों से ही थ्रेट है मरियम नवाज को। तो ये जो थ्रेट होती है ना, ये ऑलवेज होती है, हर वक्त होती है, हर किसी को होती है। और हर आपको नहीं, मौलवी का जो इमाम मस्जिद का मौलवी है ना, हमारी इमाम मस्जिद का, उसको भी थ्रेट है। तेरा क्या ख्याल है? ये जो जितने भी मौलाना फजल रहमान साहब को थ्रेट नहीं है? उनके ऊपर हमला नहीं हुआ था? काजी हुसैन अहमद के ऊपर हमला नहीं हुआ था? कौन सा वीआईपी है जिसको थ्रेट नहीं होती? तो थ्रेट होती है। आप इसको बिल्कुल इशू बना लेते हैं। जो नॉन इशू होते हैं ना, उसको आप इशू बना लेते हैं। सब कह रहे हैं भी जलसे करो तो तुम अपनी कारकर्दगी बताओ, लेकिन वो तो तुम बता नहीं रहे, और ये उल्टी सीधी बातें रोजाना आ जाती हैं जी। कल जी खवातीन रो रही थी जी कि इमरान को थ्रेट है जी। हाय हाय हाय। थ्रेट वाला ये ज़हन से निकाल दो। ये आपको थ्रेट है, मुझे भी थ्रेट है। आप जरा कमेंट्स पढ़ें, हम वीडियो बनाते हैं तो आपके पीटीआई के लोग कितने थ्रेट कर रहे होते हैं कि वकील साहब ये ना करो, वो ना करो, हम ये करेंगे, वो करेंगे, फलाना लाना, ये वो ऐसी चीज़ें। तो थ्रेट वाली जो कहानी है ना, यह चूरन है, ये बिकने वाला ज़्यादा देर नहीं है। ये उसी वक्त बिकता है जब आप जलसे में तकरीर कर रहे होते हैं। लोग कहते हैं हाँ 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 हाँ। किसको थ्रेट नहीं है? कितने पैगंबर शहीद हुए हैं, कितने, हर आलिम को, हर बड़े लीडर को, बड़े वकील को, डॉक्टर को, सबको जो आपकी कैटेगरी में आते हैं, सारे ही आते हैं, जब बड़े होते हैं, जो भी पब्लिक का काम करते हैं, उनको थ्रेट होती है। ये कोई नई बात है? आप मजमे को रुला रहे हैं जनाब, बिल्कुल। ओए होए होए। इमरान को तो कत्ल करना चाहते हैं। जी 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 बिल्कुल। बड़े बड़े आर्मी के ऑफिसर जियाउल हक कैसे कत्ल हुआ है, शहीद हुआ है? तो ये चूरन है, ये लोगों को गुमराह करने वाली बात है। लोगों को जो आपसे मोहब्बत करते हैं उनको जो है ना वो और जज्बाती करने वाली बात है। ठीक है, तो ये ऐसी बातें, जो लीडर होता है ना, विजनरी लीडर, वो ऐसी बातें नहीं करता। वो ऐसी बातें हो तो वो भी करता है। आपने उल्टा और इंतशार फैलाने के लिए कि मैंने वीडियो बना दी है और उसमें मैंने सबके नाम लिख दिए, और मैंने कह दिया कि सब कौन है, इमरान खान के अलावा सब शामिल है। मुझसे अभी लिखवा लें। मौलाना फजल रहमान ने कत्ल में साजिश है, शहबाज शरीफ है, राना सनाउल्लाह है, कमर जवेद बाजवा है, और कोई रह गया? कह दो। मुनसिफ अवान भी है। क्योंकि जो आपका मुखालिफ है आपको वो लगता है, और मेरे लाडले, सियासत ऐसे नहीं होती जैसे तुम कर रहे हो। तुम्हें सियासत की ABC का भी नहीं पता। हम कॉलेजों से सियासत करते आ रहे हैं, उसमें बर्दाश्त होती है, हौसला होता है। ये चीज़ें जो है ना वो आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी, हौसला करना पड़ेगा। लेकिन नहीं, आपकी हुकूमत छिन गई। अब आप कह रहे हैं पूरी दुनिया मेरे खिलाफ है। किसी को आपका नाम भी शायद बाहर ना आता हो। वो इधर एक किस्सा मशहूर है कि एक बंदा था, उसकी मेले में चादर गुम हो गई जी। मेले में चादर जो ऐसे कंधे पे रखते हैं ना, चादर, वो गुम हो गई। तो बाद में वो जनाब लोगों को बताता रहा कि ये जो मेला हुआ था ना, जिसमें कोई 10-12 हज़ार लोग शामिल हुए थे,
وہ ایک سازش تھی. انہوں نے کہا جی کون سی سازش تھی؟ کہتے ہیں انہوں نے میری چادر چرانی تھی، اس لیے میلہ سجایا گیا. اس میلے میں میری چادر انہوں نے چوری کر لی. وہ میری سازش تھی میلہ چرانے کی. میلے میں میری چادر چرانے کی سازش تھی، اس لیے 10,000 بندوں کا میلہ ہوا ہے. اللہ کے بندے، کوئی عقل ہے تم میں؟ عقل ہے کوئی؟ کبھی عقل کی بات بھی کر لیا کرو. ہر وقت گالی گلوچ. رات کو بھی تم نے زرداری، بیماری، ثناء اللہ، اجرتی، قاتل 18. جب تم ان کو یہ کہو گے کہ شیر آیا، یہ جی شہباز شریف صاحب نے 100 پولیس مقابلے کروائے ہیں، رانا ثناء اللہ نے 18 قتل کروائے ہیں، زرداری نے یہ کیا ہے، وہ کیا ہے. ابھی ایک رہ گیا کہ زرداری کی بیوی کا آپ نے الزام اس کے اوپر نہیں لگایا. بات یہ ہے کہ تحمل آپ کے اندر نہیں ہے، اس لیے ہم آپ کو کہتے ہیں. اور اس لیے اب حکومت کو، پہلے بھی کہہ رہے تھے نا، اب بلکہ فرض ہو گیا حکومت کو کہ عمران خان نے خود کہہ دیا اس کی جان کو خطرہ ہے، اس کو سنبھال کے رکھو، اس کو کہیں بھی بند کر کے رکھ دو. وہ اس کی جان کو خطرہ ہے یار، اس کی جان کو خطرہ ہے. تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. رانا ثناء اللہ پہلے بھی کہہ رہا تھا جی اس کی سیکیورٹی بڑی مضبوط ہے، ٹائٹ ہے، ہم نے کوئی اس میں کمی نہیں کی. الزام تو وہ لگائے گا لیکن ہم نے کوئی ایسی کمی نہیں کی. الزام خان اس کو جو کہتے ہیں نا، قسم خدا کی وہ ایسے ہی کہتے ہیں. وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیٹے کو مواصلات کا شعبہ دیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کہتا ہے جی یہ اس لیے دیا گیا ہے کہ سڑکیں بنانے میں والا معاہدہ، یہ محکمہ ہوتا ہے مواصلات کا، کہ اس لیے دیا گیا ہے کہ وہ اس میں مال بڑا ہوتا ہے. اس کو پتہ ہے نا، کیونکہ اس نے یہی عہدہ پہلے مراد سعید کو دیا ہوا تھا. پتہ ہے آپ کو؟ مراد سعید کو. تو مراد سعید کو یہ محکمہ دیا ہوا تھا اور اس نے پھر مال بنایا. 118 ارب روپے کا اس کا گھپلہ ہے. اور سنا ہے کہ وہ کینیڈا پرماننٹ جانا چاہ رہا ہے اپنے والد کے پاس، جہاں اس کا والد گرفتار ہوا تھا. بات یہ ہے عمران خان، تیری سیاست زیرو ہے، خدا کی قسم. جو اس کو سیاسی ہے نا، اب کبھی تو کہتا ہے میں انقلاب لا رہا ہوں، کبھی تو کہتا ہے میں جہاد کر رہا ہوں، کبھی تو کیا تیرا کوئی کلیئر نہیں ہے، کبھی کہتا ہے مدینہ کی ریاست لا رہا ہوں، کبھی کہتا ہے میں نے چائنا والا نظام لانا ہے، کبھی تو کہتا ہے کہ جناب میں نے جرمنی والا نظام لانا ہے. یار خدا کا خوف کر، تیرے اوپر تو پابندیاں ہونی چاہیے ہر قسم کی. لیکن اب حکومت کا فرض ہو گیا ہے، حکومت کا، کہ یہ جو نیا کٹا عمران خان نے کھول دیا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے. خطرہ سب کی جان کو ہے، یہ ذہن میں رکھ لو. جو پنڈ کا چودھری ہوتا ہے نا، چھوٹے سے پنڈ کا، اس کو بھی خطرہ ہوتا ہے، اس کو بھی خطرہ ہوتا ہے. لہذا یہ عمران خان ایسے جذباتی ماحول بنا کے پوری قوم کو تباہی کا ذمہ دار نہ بن. کل عیسائیوں نے جلوس نکالا ہے کہ جی ہماری جی ایک عبادت گاہ ہے، اس کے اوپر جلسہ نہیں ہونا چاہیے. تو ان کی وہ ملکیت ہے، ان کی مرضی ہے. آپ ان کے گھر میں یا کسی کے کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو عادت پڑی ہوئی ہے. آپ نے رائے ونڈ میں نواز شریف کے گھر میں جلسہ کیا تھا اور جا کے گالیاں دی تھی. اس کو صرف یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ اب تم لاڈلے نہیں رہے، ٹھیک ہے؟ اس کو میں کہتا ہوں گرفتار کرو. اور جو اس نے ایک نیا کٹا کھولا ہے نا کہ میں نے ویڈیو بنا کے الماری میں رکھ دی ہے، ویڈیو بنا کے الماری میں رکھ دی ہے، اور یہ جب میں قتل ہو جاؤں تو لوگوں پتہ کر لینا کہ مجھے کس کس نے کی ہے. اب اس کو گرفتار کر کے ایک تکڑا سا SHO لائیں جو اس کی یہ ویڈیو برآمد کرے اور اس میں دیکھے کس کس کا نام ہے. جس کا نام ہے نا، اس کو حفظ ما تقدم کے طور پہ ان کو بھی گرفتار کر لو. پھر یہی ہوگا نا، عمران کو یہی کہو کہ بھی ان کو ہم گرفتار کرتے ہیں، آپ بتائیں کون کون سے نام ہیں، کون کون سے تجھے قتل کرنا چاہتے ہیں. FIR درج کراؤ. نیازی صاحب بجائے ویڈیو بنانے کے نا، ویڈیو بنانے سے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، وہ تو الماری میں پڑی ہے، وہ تو تیرے قتل کے بعد ہی نکلے گی نا. اور وہ کہتے ہیں نا کہ اس نے میرے قتل کے بعد جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیمہ ہونا. جب تو قتل ہو جائے گا کیا فائدہ؟ اس سے پہلے FIR تھانہ آپ پارا میں کراؤ. تھانہ وہ جو بھی آپ کو لگتا ہے اس میں کوہسار میں کروا دو ان کے خلاف کہ یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں. سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. یہ خفیہ چھپا کے رکھنے والی بات نہیں ہے، لیکن سارا تیرا ڈرامہ ہے، ڈرامہ. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، یقین کرو، اپنے یہ
عمران خان کی باتیں سن کے نا رات کو مجھے ترس آ رہا تھا، صبح مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ بھئی یہ کیا کر رہا ہے، یہ اتنا تماشا بنایا ہوا ہے، یہ اس سے برداشت نہیں ہو رہا۔ اس کو میں کہہ رہا ہوں اس کو سکون کے ٹیکے لگا کے 2 مہینے کے لیے اس کو نظر بند کر دو۔ حکومت میری بات نہیں مان رہی، میں نہیں کہہ رہا بلکہ آپ سارے کہہ رہے ہیں۔ تو جیسے میں نے رات کو آپ کو سنایا ہے کہ ہن میں نہیں روندی، مینوں ویکھ کے لوگ روندے نے، ٹھیک ہے؟ تو ہماری گزارش ہے کہ اس کو گرفتار کر کے اس کو محفوظ کر دیا جائے عمران خان کو، تاکہ اس کو کوئی خطرہ نہ ہو، ٹھیک ہے دوستو؟ ایگری ہیں آپ؟